دوستو چینل سبسکرائب لائک اور شیئر فرمائے شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین وسلاۃ والسلام علی خاتم نبی جین پاکست محمد منشا السلام علیکم کیسے ہیں جناب آج دو عنوانات ہیں ایک تو کیا موجودہ کولیشن گورنمنٹ فیڈرل کولیشن گورنمنٹ جو ہے پاکستان کی وہ ٹوٹنے والی ہے یعنی پی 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 اور نون لیگ کے اختلافات اور دوسرا ہے کہ گنڈا پر جو ہے اس کی وزارت اعلیٰ خطرے میں ہے یا کیا یعنی ایمرجنگ سچویشن پہلے پی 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 اور نولی کا اتحاد اور فیڈرل گورنمنٹ یہ تو آپ سن چکے ہوں گے کہ زرداری صاحب اور ان کے صاحبزادے بلاول یہ دونوں اب گویا بظاہر جو اخبارات میں انہیں اس کی حد تک ہے اور ان کے بیانات پیپلز پارٹی اور اس کے اسٹرالورس کے کہ وہ فیڈ اپ ہیں شہباز شریف سے یا مایوس ہیں کیوں کہ بقول ان کے جو ان کے درمیان انڈرسٹینڈنگ تھی اس پر عمل نہیں ہو رہا فیڈرل گورنمنٹ جب بنائی گئی تھی تو ظاہر ہے مختلف آئینی عہدوں کی اس میں تقسیم کی گئی تھی اس حصہ عدد جسہ یا جو بھی پریکٹیکیبل ہو سکا تو اب یہ کیا یعنی ایسا کیوں ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں اختلافات ایمرج ہو رہے ہیں یعنی اب وہ نواز شریف سے براہ راست رابطہ کر رہے ہیں بلاول بھی اور آصف علی زرداری بھی اس لیے کہ یہ اختلافات ختم ہوں بقول ان کے ان کے گریونسز ایڈریس کیے جائیں اور جو شرائط انڈرسٹینڈنگ کی تھیں ان پر عمل کیا جائے اب یہ اصل میں پیپلز پارٹی کیا چاہتی ہے یعنی بظاہر جو ان کا جتنا حصہ ہے فیڈرل لیول پر یعنی قومی اسمبلی اور سینٹ میں اور جو پروینشل لیول پر وہ تو کما حق کا وہ ان کے پاس ہے سندھ میں بلاشت کرتے غیر ان کی حکومت ہے اور ظاہر ہے پچھلے کئی ٹینورس سے موجود ہے اور اب بھی مضبوط بنیادوں پر قائم ہے اور فیڈرل گورنمنٹ میں نون لیگ کا ہمیشہ سے یہ یعنی ان سے درخواست رہی ہے یا مطالبہ رہا ہے کہ آپ بھی فیڈرل گورنمنٹ کا حصہ بنیں وزارتیں اپنے جسے کے مطابق اپنی جو ریلیٹو سٹرنٹ ہے قومی اسمبلی اور سینٹ میں اس کے مطابق اور آپ بھی اس کے پلسز اینڈ مائنس جو ہیں اس کے کاؤنٹیبل بنیں اس کے صدار دار بنیں تو لیکن پیپلز پارٹی نے بظاہر رضاکارانہ بنیاد پر یہ کہا کہ ہم فیڈرل گورنمنٹ کو سپورٹ کریں گے لیکن اس کا حصہ نہیں بنیں گے اور ظاہر ہے ایک گرینڈ انڈرسٹینڈنگ کے تحت پریزیڈنٹ کا الیکشنز جو ہے اس میں نون لیگ نے ان کو ووٹ دیے صاحب پریزیڈنٹ بنے اور اسی طرح سینٹ کے چیئرمین شپ بھی پیپلز پارٹی کو ملی اور یعنی اس طرح بڑا بڑا, بڑا بخیر و خوبی یہ سارے معاملات طے پا گئے کہ قومی اسمبلی کا سپیکر جو ہے وہ نون لیگ کا وزیر اعظم ن لیگ کا صدر اور سینٹ کا چیئرمین جو ہے یہ پیپلز پارٹی سے اظہار ہے یہ بڑی ریزنیبل انڈرسٹینڈنگ تھی لیکن اب کیا بات ہے اور اکثر آپ دیکھتے ہیں چیم گوئیاں ہوتی رہتی ہیں پیپلز پارٹی ایک طرح سے تذبذب کا شکار ہے کہ وہ کیا کنٹینیو کرے یا نہ کرے یعنی بظاہر جو صورت الرف سفید ویسے جو کچھ بھی زبان سے کہیں اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ میں اگر چند منسٹریز نہ بھی لیں ظاہر اگر لیں گے تو چند لوگ جو ہیں وہ اکامنڈیٹ ہوں گے کوئی بہت وسیع پیمانے پر تو نہیں ہوں گے جبکہ ایکسکلوسیولی سندھ گورنمنٹ ہمارے پاس ہے اور آئینی عہدوں کا بھی ایک قابل قدر حصہ ہمارے پاس ہے اور کولیشن پارٹنر کی ہونے کی حیثیت سے یعنی وزارتیں نہ بھی ہونے کے باوجود وہ کولیشن پارٹنر ہیں کہ ان کے بغیر حکومت رہ نہیں سکتی تو ظاہر ہے جو ان کی ڈیمانڈز ادروائز ہوں گی کوئی فائنینشیل الوکیشن کی کوئی ترقیاتی فنڈس کی یا ادروائز کوئی پرسنل لیول پر جو بھی معاملات ہیں وہ بہرحال وہ اکاموڈیٹ ہوں گے ہو رہے ہیں تو انہیں آ, یہ ایک ڈسٹنس پر رہ کے کبھی کبھار تھوڑا براس بھی نکال لیتے ہیں اور اس سب ہیں بھی اور نہیں بھی فائدہ بھی اٹھاتے ہیں اور نقصانات سے امیون بھی ہیں بڑی حد تک یہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو بھی کرٹیسزم ہوتا ہے وہ الٹیمیٹلی صرف نون لیگ پر ہوتا ہے اپوزیشن کی طرف سے بھی یا جو سمجھ لیں لیٹرل اپوزیشن ہے جو ضمنی اپوزیشن ہے جیسے جناب مولانا فضل الرحمن دامت برکات و مالیہ اور باقی حضرات جو سپلنٹر گروپس ہیں اپوزیشن کے تو یہ ایک طرح سے پیپلز پارٹی کو بڑا ایڈوانٹیج حاصل ہے تو کیا پھر گریونسز ہیں اصل میں یہ ہے کہ پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ پنجاب میں بھی ان کی روٹس بنیں ان کا حصہ بنے ظاہر ہے کچھ ایم پی ایز بھی ان کے پاس ہیں اور کچھ ایم این اےز بھی ہیں اگرچہ بہت کلیل تعداد میں ہیں اور اس سے ان کی موجودگی سے کم از کم ایم پی ایز کی موجودگی یا نہ موجودگی سے پنجاب گورنمنٹ کو کوئی اثر نہیں ہوتا اس کو کوئی نہ ان کے آنے سے کوئی حکومت بنتی ہے نہ ان کے جانے سے ٹوٹتی ہے تو پھر بھی وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں پنجاب میں حصہ ملے یا کم از کم یہ ڈیمانڈ کرتے نظر آنا چاہتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ پنجاب میں جو پیپلز پارٹی کا ریمنٹس ہیں اور ظاہر ہے کچھ پاکٹس ہیں ان کے پاس جیسے ملتان میں ہے رحیم خان میں ہے تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کو کچھ نہ کچھ متعلقہ اضلاع میں حصہ ملے یعنی حصہ سے یہ مراد کہ ان کی ان کا کہا امپورٹنٹ ہو اور انتظامیہ میں گویا ان کی سیج جو ہے وہ اس کو, کو کوئی ویٹیج حاصل ہو یہ ظاہر ہے پیپلز پارٹی پنجاب میں جو ان کی برانچ ہے گویا جو پیپلز پارٹی کی پنجاب شاخ ہے ان کے سٹالورٹس کی یہ ڈیمانڈ اور خواہش ہے اور اگرچہ زرداری صاحب یہ جانتے ہیں کہ یہ حاصل ہوتا نظر نہیں آتا یہ اصول کم و بیش بہت مشکل نہیں بھی یعنی ناممکن نہیں بھی تو بہت مشکل ضرور ہے اس لیے کہ ایک تو یہ طریقہ ہو سکتا ہے کہ ریسی پروکیٹنگ بیسز پر سندھ میں نون لیگ کو اکاموڈیٹ کریں اور پنجاب میں لیگ وہ پروپورشنیٹ حصہ لے لیں لیکن نون لیگ یہ بھی نہیں چاہتی اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جو سندھ میں نون لیگ ہے اسے وہ سندھ کے جو تقسیم ہے یہ ایک پولیٹیکل ٹیمپلیٹ ہے وہ بڑا ایک ریجٹ بن چکا ہے کہ سے انت سوائے پیپلس پارٹی کی کسی اور کی دال نہیں گلتی بہت لمبی ایکسرسائز کریں تو شاید کبھی بنے اور وہ بھی گرینڈ کولیشن بنے جس کے کوئی امکانات نہیں ہیں مستقبل قریب میں اور جو اربن ایریا ہے وہاں پر سپلنٹر گروپ ہیں یا سابق ایم کیو ایم کے جو مختلف ان کے ٹکڑے ہیں وہ جیسے کہ ایک کابلڈ ٹوگیدر وہ جیسے کہتے ہیں نا گٹھ جوڑ کر کے ایک پی ٹی آئی کو بھی وہاں پریزنس دلوائی گئی تھی اور جو کہ اب کم و بیش وہ ختم ہو گئی ہے کیونکہ وہ ایک آرٹیفیشل معاملہ تھا تو اس لیے حکومت یہ ہے نو لیگ یہ سمجھتی ہے کہ وہاں سی لا حاصل ہے اور وہاں سے نہ حاصل کرنے کے باوجود بھی اگر پنجاب کو وہ محفوظ رکھتے ہیں تو وہ ایک بالکل یعنی فلوٹ کر سکتے ہیں پولیٹیکل اسپیکٹرم پر وہ فیڈرل گورنمنٹ بھی بنا سکتے ہیں وہ پنجاب کی حکومت اور پنجاب کے میں اپنی پریزنس کو اگر انٹیکٹ رکھیں تو انہیں کوئی خطرہ نہیں ہے اس لیے کہ سندھ اگر سارا بھی پیپلز پارٹی کو ملے تو پھر بھی وہ ایکسکلوسولی حکومت نہیں بن سکتی جبکہ پنجاب سارا ملے تو وہ حکومت بن سکتی ہے لہذا نون لیگ کیونکہ ان کے چاہنے کے باوجود بھی سندھ میں کوئی Uh, وہ ایک سبسٹانشل uh, اور سسٹینیبل پریزنس نہیں کریئٹ کر سکتی تو اس لیے وہ سودا نہیں کرنا چاہتے جبکہ پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ تھوڑا بہت ایک روڈیمنٹری uh, لیول پر پنجاب میں گویا چند پاکٹس سن کے ہیں اور ان کو وہ ایکسپینڈ کرے ظاہر ہے یہ سودا نون لیگ کو منظور نہیں ہے لہذا uh, انہوں نے اپنے اس انداز سے uh, معاملات چلائے ہیں کہ ایک طرف شہباز شریف نرم گو ہیں اور وہ کہتے ہیں ابھی حل کر لیتے ہیں دوسری طرف مریم نواز ٹیسٹلی یا سائلنٹلی ریجڈ ہیں کہ ہم نے پنجاب میں کچھ حصہ نہیں دینا نواز شریف گویا ایک الوف نیس میں ہیں کہ دیکھیں یہ وہ معاملات طے ہو رہے ہیں اور پیپلز پارٹی بظاہر یہ دھمکیاں بھی دے گی کبھی کبھار لیسر لیول کے لیڈر جو ہیں وہ تھوڑی زیادہ تند و تیز باتیں بھی کریں گی لیکن وہ تذبذب ان میں کہیں نہیں جائے گا اس لیے کہ وہ جو انر سیلف ہے اس میں تجدب نہیں ہے لیکن وہ متذبذب نظر آنا چاہتے ہیں تاکہ پنجاب کی جو پیپلز پارٹی ہے وہ پر امید رہے یا کم از کم وہ یہ محسوس کر کے دیکھیں ہماری بات ہو رہی ہے وہ کیسر خالد صاحب کا ایک شعر ہے کہ وہ حسن مجسم جب گزرا ہے چمن سے تب خود اپنا سراپا بھی پھول پھولوں نے سمارا ہے آ جاتے ہو کیوں آخر یوں خواب نئے لے کر اس شہر تزبزب میں کیا ہے جو تمہارا ہے تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس شہر تزبزب میں اس سے زیادہ کچھ نہیں حاصل کر سکتی جو انہوں نے حاصل کر لیا ہے اور جہاں تک فیڈرل گورنمنٹ کو توڑنے کی بات ہے ظاہر ہے کوئی دوسرا اس وقت وائبل آپشن نہیں ہے کہ اگر حکومت توڑیں گے تو اس کا کا معاملہ یہ ہے کہ وہ بظاہر الیکشن کی طرف معاملہ چلا جائے گا اور الیکشن اگر ہوں تو بہرحال نون لیگ نے بڑی حد تک اپنے آپ کو ریکلیم کر لیا ہے پنجاب وہ پہلے سے بھی زیادہ بہتر کر کرکر دکھائیں گے اور بڑی حد تک خیبر پختونخوا کے ان حصوں میں جہاں کبھی نون لیگ کی پریزنس فارمیڈیبل تھی اس کو بھی وہ ریکلیم کر سکتے ہیں تو اس طرح بڑی حد تک ایک بلوچستان میں بھی کم از کم جو ایک ڈرائنگ روم پالیٹکس ہے وہاں تک انہوں نے اپنے آپ کو کنسولیڈیٹ کر تو اگر آ, وہ حکومت ٹوٹتی ہے تو پیپلز پارٹی یہ بھی سمجھتی ہے کہ نو لیگ پھر اس انداز سے آ سکتی ہے کہ پیپلز پارٹی کی ضرورت ہی نہ رہے تو اس لیے وہ حکومت توڑیں گے بھی نہیں اور ایک نہ توڑنے کا فا... مطلب یہ بھی ہے یا اس کا فیکٹری ہے کہ جو یعنی عام طور پر ہم پاورفل کارنرس کہتے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں ظاہر ہے وہ بھی کوئی اس قسم کی سینریو ان کے لیے بھی پسندیدہ نہیں ہے اس لیے کہ وہ یعنی جو اسٹیٹ کے خلاف مختلف کرمنل گینگس ہیں انکلوڈنگ خبیص بنی گالا کی گینگ وہ چاہتے ہیں کہ ان کو مزید پھلنے پھولنے کا موقع نہ دیا جائے تو اس لیے راوی چینی لکھتا رہے گا اور معاملات جو ہیں الٹیمیٹلی اسی طرح چلتے رہیں گے اسی ترخواہ میں پیپلز پارٹی گزارا کرتی رہے گی لیکن کبھی کبھار اختلافات کا اظہار اور کبھی ترش بیانات کا سلسلہ بھی جاری رہے گا اس لیے کیونکہ پالیٹکس کا حصہ ہے اب دوسرا جو ہم ذکر کرنا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ گنڈا پور جو ہیں وہ دو گویا ان کے لیے محاذ ایک تو یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے ایک سٹیئرنگ کمیٹی بنائی ہے ان علاقوں میں ڈیولپمنٹ کے کاموں کے لیے جو سابق فاٹا کے اضلاع ہیں اور موجودہ ظاہر حالات ان کے کے پی کے ساتھ وہ مرج ہیں تو یہ ایک گویا فیڈرل گورنمنٹ اس طرح کا ویلفیئر کے کام کر کے ڈیولپمنٹ کے کام کر کے اپنی یعنی اس کا عملی طور پر مطلب یہ ہوگا کہ نون لیگ جو ہے وہ یا ان کمبینیشن ود کوالیشن پارٹنر پیپلس پارٹی اپنی گڈ ویل پیدا کرنا چاہتی ہے ظاہر ہے وہ اپنے فنڈ سے ہے اب اگر اس, uh, ویسے دیکھیں تو یہ ایک خوش آئند بات ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ آپ کے صوبے میں اگر اپنے پیسے خرچ کر کے کوئی ڈیولمنٹ کے کام کراتی ہے تو یہ قابل تحسین ہے آپ, تو, آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ میرے صوبے کے عوام کو ایڈیشنل uh, ایڈوانٹیج مل رہا ہے ایڈیشنل فنڈنگ مل رہی ہے بے شک آپ کے تھرو نہیں مل رہی لیکن ظاہر ہے یہ پالیٹکس ہے اس میں الٹیمیٹ عوام کی فلاح جو ہے وہ ڈسائسو ایفیکٹ نہیں ہوتی بلکہ اپنا مفاد اور اپنی پارٹی کا مفاد جو ہے وہ ہمیشہ فیصلہ کن ہوتا ہے لہذا گنڈا پور نے فیڈرل گورنمنٹ کو پرائم منسٹری کو خط لکھا ہے کہ یہ کنٹروورشل ہے اور یہ جو پروونشل اٹانومی ہے اس کے خلاف ہے یا ان کے خلاف ہے لہذا میں سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹاؤں خٹ گا اگر آپ نے یہ سٹیرنگ کمیٹی ختم نہ کی اور سٹیرنگ کمیٹی میں ممبر جو ہیں وہ گورنر خابر پختون خواب کو شامل کیا گیا ہے لہذا وہ بھی ایک ایریٹنٹ ہے گنڈاپور کے لیے ظاہر ہے یہ گیدر بھبکیاں ہیں گنڈا پور اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکے گا اس لیے کہ گنڈا پور سے تو فنڈز لینے نہیں فنڈز فیڈرل گورنمنٹ سے لینے ہیں اور ڈیولپمنٹ کے کام جو ہیں وہ ظاہر ہے فیڈرل جو مختلف ایجنسیز ہیں ان کے ذریعے کروائے جائیں گے تو یہاں کانٹریکٹرز جو بھی یعنی اس میں فیڈرل میکانزم جو ہے وہی انوالو ہوگا پروونشیل نہیں ہوگا یہ اسی طرح کا سمجھ لیں کبھی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں جو سوشل ایکشن پروگرام ہوتا تھا بے نظیر مرحمہ کے دور میں تو اسی طرح سے مماثلت رکھنے والا یہ پروگرام ہے تو لہٰذا یہ پیپلز پارٹی نون لیگ کے مفاد میں ہے اور گنڈا پور چونچا کرتے رہیں گے اور بس اور کچھ نہ کر سکیں گے دوسرا محاذ یہ ہے کہ جو خبیصے بنی گالا نے اپنے جو زمنی یا اپنا ماتحت گنڈا پور ٹاؤٹ ہے خیبر پختونخوا میں اس کے ساتھ ایک پیرلل چیز پیدا کرنے کی کوشش کی ہے اس لیے کہ وہ ظاہر ہے ڈیول فیس جو ہے وہ گویا دو سیموں والی چیز ہے ایک طرف وہ بظاہر جو نازی صاحب کا آ, گویا کنفیڈینٹ ہے اور دوسری طرف اس کے ٹینٹیکلس جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹس بھی ملتے ہیں وہ کہیں گم ہوتا ہے تو وہاں سے برآمد ہوتا ہے یا وہاں سے تعویذ لے کر پھر الٹیمیٹلی واپس آتا ہے تو یہ اگرچہ بڑی حد تک آ, یعنی جو نیازی صاحب ہیں ان کے ساتھ کنائیونس کے ساتھ ہوتا ہے اس لیے کہ ظاہر ہے بہر حال واٹر ٹائٹ کمپارٹمنٹس نہیں ہوتے ہو سکتے اگر سیاست کرنی ہو تو انٹریکشن کرنا پڑتا ہے لہذا یہ گویا ایک ڈبل ایجنٹ کا رول کرتا ہے اور دونوں طرف سے ان کی رضامندی سے کرتے اور ڈبل ایجنٹ عموماً اسی طرح ہی کرتے ہیں تو پھر پی ٹی آئی کی جو پروونشیل صدارت ہے خیبر پختونخوا میں اس سے اس کو ہٹا کر جنید اکبر صاحب جو ابھی ریسنٹلی آ, بنے ہیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو اسمبلی میں اس کے چیئرمین بنے ہیں اور آپ کو یاد ہوگا کہ وہ مروت صاحب کو شیر افضل مروت صاحب کو پہلے پی ٹی آئی نے نامینیٹ کیا تھا جس کو حکومت نے کہہ دیا کہ ہم نے نہیں بنانا اور پی ٹی آئی کو پھر اس کو ودرا کرنا پڑا اور اس کو پھر سائیڈ لائن کر دیا گیا کبھی آگے کبھی پیچھے اس کو ظاہر ہے تھوڑا بہت ذلیل ذلول کیا گیا اور ظاہر وہ یہ ذلت پروف لوگ <laughs> <laughs> یہ کسی وقت کچھ بھی کہہ اور کر سکتے ہیں تو بہرحال جنید اکبر جو ہے وہ شاید دونوں طرف سے قابل قبول ہے کہ حکومت نے بھی اس کے مخالفت نہیں کی بلکہ اسی کو بنانے میں یعنی اس کی بالکل کنسنٹ کے ساتھ بنے ہیں اور پی ٹی آئی کی طرف سے ظاہر ہے وہ بھی کنسنٹ ہے ان کی نامینیشن سے بنے ہیں لہٰذا ان کو پھر خیبر پختونخوا کی صبح ہی پی ٹی آئی کا سربراہ بنایا گیا صدر بنایا گیا تو اس طرح گویا بظاہر تو سلمان اکرم راجہ کے بقول جو سیکرٹری جنرل مبجنا ہیں پی ٹی آئی کے ان کے بقول یہ معاملات جو ہیں وہ اس لیے کیے گئے ہیں تاکہ ایفیشینٹ ایڈمنسٹریشن ہو جو لا اینڈ آرڈر ہے اس کو وہ ٹیکل کریں اپنے حکومتی معاملات کو جو پارٹی ہے اس کے معاملات کو جنید اکبر صاحب دیکھیں گے لیکن یہ ابھی ان پر اس کا نظر ہوا ہے جی پہلے کیوں نہیں ہوا بات یہ ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ ایک پیرلل یعنی ایک آپشن پیدا کیا جائے پی ٹی اے کی لیڈرشپ کے لیے تاکہ سارے جو انڈے ہیں خیبر پختونخواہ کی حد تک ایک ہی ٹوکری میں نہ رکھے جائیں اس لیے کہ پی ٹی آئی کے پاس اب لے دے کر وقتی طور پر جو خیبر پختونخواہ کی حکومتی سیٹ اپ ہے یا پی ٹی آئی وہی موجود ہے باقی تو ایویپوریٹ ہو چکے ہیں اور دوسری طرف آپ کو پتہ ہے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں بغیر حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان اور پی ٹی آئی کبھی آگے کبھی پیچھے جاتی ہے اور ایک دفعہ اب کنفلکٹنگ باتیں ابھی ریسنٹلی انہوں نے یہ کہا کہ ہم مذاکرات میں حصہ نہیں لیں گے اس لیے کہ بقول ان کے مطالبات ہمارے نہیں پورے کیے جا رہا ہے کہ وہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے وغیرہ وغیرہ اب ظاہر ہے جوڈیشل کمیشن نو مئی کے متعلق تو پہلے ہی بہت سارے لوگوں کو سزائیں بھی ہو گئیں اور اب اس کا کیا ب... یعنی ایک آ... وہ آفٹر دی ایونٹ والی بات ہے کہ وہ کچھ ہو نہیں سکتا اور اسی طرح یہ نومبر کے جو انسیڈنٹ ہے اس میں بھی وہ حکومت کو انٹرسٹ نہیں لینا یعنی اس میں کوئی انٹریسٹڈ نہیں ہے ان کی ڈیمانڈ ماننے میں لہذا انہوں نے بظاہر جو نیازی صاحب ہیں انکار کر دیا کہ ہم مذاکرات کو کنٹینیو نہیں کریں گے موسٹ پروبیبلی جو جنوری ٹوئنٹی ایٹ کو ہو رہے ہیں وہ فورتھ سیشن بقول ان کے اس میں حصہ نہیں لیں گے لیکن دوسری طرف جو ان کے مبینہ چیئرمین ہیں گور صاحب ممبر قومی اسمبلی انہوں نے ایک یا صادق اسپیکر قومی اسمبلی سے درخواست کی کہ آپ انٹروین کریں اور ہم مذاکرات کو ریزیوم کر کرنا چاہتے ہیں اور اٹھائیس جنوری کو حصہ لیں گے کہ شرط پر اس شرط پر کہ نازی صاحب کے پاس ہمیں ایک دفعہ پھر ملاقات کرنے کی اجازت دیں تو موسٹ پبلی حکومت اجازت دے دے گی اس وہ جو مذاکراتی کمیٹی ہے اس کو ملنے کی تو یہی ان کی آخری سمجھ لیں وہ بھی سمجھتے ہیں کہ ہماری ہمارے مذاکرات جو ہیں ان میں حکومت کو بھی کوئی اتنی دلچسپی نہیں ہے اور چلو وہ کیا کہتے ہیں کہ ویسے ہی کچھ نہ کچھ ہی یہ بات یعنی اب واپسی آنے کا ایک ہے نا کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ مجھے نکال کے شاید کچھ کھا رہے ہوں آپ میں فل میں اس خیال سے پھر آ گیا ہوں میں یہ اصل شیر کی پیروڈی کسی نے کی ہوئی ہے جی تو وہ اپنے طور پر ہی گویا پھر وہ مذاکرات جاری رکھنا چاہتے ہیں یہ تو کوئی اتنی بڑی شرط نہیں ہے ملاقاتیں تو نیازی کے ساتھ کم و بیش ہر دوسرے روز روزانہ ہوتی رہتی ہیں ان کی تو بہرحال اب اس بہانے سے وہ مذاکرات ابھی کرنے کی طرف مائل ہیں تو یہ ہے جی صورتحال اور بعد لوگوں کا تو یہ بھی گمان ہے یا سپیکولیشن ہے کہ یہ پہلا سٹیپ ہے گنڈاپور کو ایگزٹ اس کو کک آؤٹ کرنے کا کہ پی ٹی اے کی صبحی صدارت سے اس کو ہٹایا گیا ہے اور عین ممکن ہے کہ اس کو آئندہ کچھ دنوں یا کچھ ہفتوں یا مہینوں تک ہٹا دیا جائے چیف منسٹرشپ سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ گمان غیر حقیقی اور بے بنیاد ہے وجہ اس کی یہ ہے کہ اس نے یعنی دو دونوں سیموں کو اچھی طرح چلایا ہے کہ خان صاحب کی ہلت بازی میں بھی پوری طرح وہ فرنٹ پر رہے ہیں اور دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ان کے ٹینٹیکلس جو ہیں وہ ان پلیس ہیں تو لہذا دونوں طرف جب ایک طرح سے وہ قابل عمل ہیں وہ یعنی ان کو یہ رول دیا جا سکتا اور دیا ہوا ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ دونوں میں سے کوئی بھی ان کو چینج کرنا چاہے گا تو اس لیے خیبر پختونخوا کے عوام کی بدبختی کم از کم مستقبل کریم میں جاری رہے گی کہ ان کو ایک بیروپیہ ایک بک بک کرنے والا گندا شخص گندا پر جو ہے وہ ملا رہے گا اور وہاں پر کوئی خیر کا کام نہیں ہوگا تو دیکھتے ہیں جی پھر اس وہ کہہ ہے بحر کی تہ سے کیا اچھلتا ہے تو اجازت چاہتا ہوں جی اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہمیشہ قائم دائم اور سلامت رکھے اور خوشحال تر ہر روز ہوتا رہے اور آپ ہمیشہ خوش رہیں اور افیت سے رہیں اجازت چاہتا ہوں جناب خدا حافظ